अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज कबूतर के लिए फिर एक दावत करनी पड़ गई। कल मैंने 3:25 पे अपना वीलॉग किया था, यूट्यूब पे ऑन हो चुका था, और उसमें मैंने कहा था कि पेशावर हाई कोर्ट कुछ देर में शाम तक या रात के तक बल्ले के हक़ में फ़ैसला दे देगी। और यही वीलॉग कुछ दिन पहले मैंने किया था, जिस वक्त पाबंदी लगी थी कि पेशावर हाई कोर्ट जो है वो रिलीफ देगा। इस तरह मेरे कबूतर की ये खबर जब सच साबित हुई तो मुझे उसने रात को जब बताया कि ये फ़ैसला 4:30 बजे तक आ चुका था, तो मैंने उससे कहा चले अब कल ही, आज तो आप माफ़ कीजिए, तो कल हम आपको दावत कराएंगे। इसके साथ साथ जो बड़ी खबर जो रात के मेरे पास आ चुकी थी वो थी साबिक वज़ीर दाखिला और पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा झंग से, जिनका ताल्लुक़ है पीर मरीदी भी शाहजोना, उनका सजादा नशीन भी हैं, जनाब सैयद फैसल सालेह हयात। उनके हवाले से रात के मेरे पास खबर थी कि वो नून लीग में शामिल हो रहे हैं, लेकिन इतनी बड़ी खबर ये थी। लेकिन मैंने उनसे जब रब्ता किया उनके ज़ाती नंबर पर, तो उन्होंने उसका ना हाँ में और ना में जवाब दिया। तो मैं फिर थोड़ा सा रुक गया कि चलें, अगर हाँ या ना में नहीं दे रहे तो इसका मतलब है कोई बातचीत चल रही है। तो फैसल सालेह हयात ने भी पीपल्स पार्टी को खैराबाद कह के नून लीग में शमूलियत अख्तियार कर ली है, और ये मुस्लिम लीग नून की एक बड़ी कामयाबी है झंग से। और देखते हैं कि नून लीग इसका कितना फ़ायदा उठा सकती है। इसके साथ साथ मैं एक फ़्रॉड की बात भी आखिर में करूँगा। बुनियाद फ़्रॉड आया, आप लोग बचिए उससे। मैं कल से एक सोशल मीडिया पे साबिक वज़ीर ख़जाना नहीं सॉरी वज़ीर ख़ारजा, ख़जाना भी एक कुछ अर्सा वो रहे थे केयर टेकर में, लेकिन बाद में वो वज़ीर ख़ारजा शुरू से चले आ रहे हैं, और वाइस चेयरमैन PTI हैं, सजादा नशीन है, वो भी मुल्तान की गद्दी के मुतबर लोग हैं, अच्छे लोग हैं। पार्टी वाबस्तगी एक अलग चीज़ होती है, लेकिन पुलिस गर्दी ने उन बेचारों को भी ख़ानदान के सामने और सबके सामने जलील करके रख दिया। उनकी अदालत से बेल भी हुई, लेकिन जो पुलिस अफसर ने जिस बदतमीज़ी से थाना आर बाज़ार और पुलिस जो रावलपिंडी की पुलिस है, उन्होंने जिस बदतमीज़ी से उनके साथ सलूक किया, उनकी गिरफ़्तारी डाली और उन्हें धक्के देकर, गालियाँ देकर और नाज़ेबा अल्फाज कह के उसे गाड़ी में बिठाया, ये इंतहाई गलत है। इसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए कम है। आज के हुक्मरानों को ये होश के नाखून लेने चाहिए कि कल वो भी इसी तरह के धक्कों के लिए तैयार हैं। ये मकाफ़ात अमल है। इनके साथ भी इन्होंने भी अपने दौर में PTI ने भी इसी तरह के काम किए थे, धक्के मरवाए थे, तो 100 आज उन्हें भी धक्के पड़ रहे हैं, तो कल तीसरे को भी पड़ेंगे। क्या हम मकाफ़ात अमल को कंटिन्यू रखना ही हमारी सियासत है? इस पर सब सियासतदानों को सोचना होगा, और शाह महमूद कुरैशी के साथ जो सलूक हुआ है उसकी हम पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। एज़ एक बुज़ुर्ग सियासतदान, गद्दी नशीन और एक सियासतदान के अलावा एक अच्छे इंसान भी हैं, और पार्टी वाबस्तगी से हटकर हमारी कोई पार्टी नहीं है, हम साफ़ी हैं। आज एक फिर कबूतर ने बताया कि MKM अपनी रवायती बातों में आ गई है। MKM ने हमेशा इस मुल्क में बड़ी तल्ख बात कह रहा हूँ, ज़िम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, कि अपनी फ़ायदे की और अपनी जो सियासत है उसको हमेशा तरजीह दी, चाहे मुल्क या इलाका या कोई भाड़ में जाए। अब NA 242 कराची से शहबाज शरीफ साहब ने कागजात दाखिल कराए, मुस्तफ़ा कमाल ने भी कराए। उन्होंने अब साफ कह दिया है कि हम ये सीट शहबाज शरीफ को नहीं देंगे, और अगर नून लीग को मुकाबले का शौक़ है तो हमारे साथ मुकाबला कर ले, हम नून लीग के साथ मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। इस पर अब आप देख लें कि कितना धचका है, और अगर नून लीग MKM को मनाने में नाकाम रही तो ये सीट गई। मेरे कबूतर ने इसके अलावा मुझे जब ये बताया कि लतीफ़ खोसा साहब जो पीपल्स पार्टी से छोड़कर PTI में गए हैं, उन्होंने अब शेख रशीद, मैंने कल भी कहा था कि फंस गए हैं, अजीब सी, वो ना इधर करे ना उधर करे। शेर अफजल मरवत ने उनके ख़िलाफ़ बात कर दी कि हम उन्हें नहीं, उनकी हमायत करते NH 56-57 से 56-57 से, और लतीफ़ खोसा ने
بھی ایک بیان جاری کر دیا کہ ہم شیخ رشید کی حمایت کرتے ہیں، اور اسی طرح پی ٹی آئی کے صدر چودھری پرویز الہی نے بھی کہہ دیا تھا کہ ہم شیخ رشید کی حمایت کرتے ہیں، لیکن ساتھ ہی سابق ضلع ناظم راجہ طارق محبوب کیانی نے بھی NH-56 سے اپنے کاغذات نامزدگی داخل کرا دیے ہیں، ان کے بھی وہ ایکسیپٹ ہو گئے ہیں، وہ پی ٹی آئی کی طرف سے انہوں نے کرائے ہیں اور پی ٹی آئی کے وہ سرگرم رکن ہیں۔ اب معاملہ جو ہے میچ پڑ گیا ہے طارق محبوب کیانی اور شیخ رشید میں کہ پی ٹی آئی کے ورکر جو ہیں ان دونوں میں سے کس کو دیں گے ووٹ، اور شیخ رشید کبھی پرویز الہی سے کبھی لطیف کھوسہ سے اپنے حق میں بیان دلوا رہے ہیں، جبکہ شیر افضل مروت نے یہ کہا ہے کہ میں بڑی ذمہ داری سے یہ بات کرتا ہوں، یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کا ورکر جہاں بھی ہوگا ہم اس کی حمایت کریں گے، اس کو ساتھ لے کے چلیں گے، اس کو ووٹ دیں گے، اور ہم کسی اور کو الائز کو نہیں دیں گے، یہ میں ذمہ داری سے وہ کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ میں کہہ رہا ہوں۔ تو اب NH-56 اور NH-57 56 57 کیونکہ 57 میں سجاد خان صاحب اور بیرسٹر دانیال چودھری جو چودھری تنویر سابق سینیٹر کے بیٹے ہیں، ان کے درمیان ٹائی اور میچ پڑا ہوا ہے۔ ان کے والد چودھری تنویر روز ملاقاتیں کر رہے ہیں نواز شریف سے، لیکن ابھی تک کلیئرنس نہیں ملی، جبکہ ناصر بٹ اور سجاد خان یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ٹکٹ ہمیں ہی ملیں گے، ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں جسے ٹکٹ ملے گا ہم اس کے ساتھ ہیں، لیکن ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم ورکر کو اس کا حق دلائیں گے۔ تو سجاد خان واقعی ایک ورکر ہیں اور ان کو ان کا حق ملنا چاہیے، لیکن NH-56 اور 57 میں معاملات ابھی تک خاصے پیچیدہ اور خراب ہے دونوں پارٹیوں کے، پی ٹی آئی کے بھی اور اس کے ساتھ ساتھ مسلم لیگ نون کے بھی۔ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ کچھ دوستوں نے مجھے یہ بتایا ہے، اور یہ بات بہت تیزی سے پھیلتی جا رہی ہے کہ فیس بک سے آپ کا اکاؤنٹ ہائیک کر کے اس کو ہینڈل کر کے اس کو مس یوز کیا جا رہا ہے، اور پھر وہ آپ کی فرینڈ لسٹ میں جاتے ہیں اور وہاں سے آپ کی جو فوٹو لگا کے اور جو فرینڈ لسٹ میں لوگ ہیں ان سے پھر وہ پیسے مانگتے ہیں۔ یہ واقعات روز بروز ہوتے جا رہے ہیں میرے حلقہ احباب میں بھی، رشتہ داروں میں، دوستوں میں بھی، اور جب میں نے اس کے حوالے سے کبوتر کی ڈیوٹی لگائی تو اس نے بہت ساری جگہوں سے کہا کہ یہ فراڈ بہت ہے۔ جس سے بہت پہلے فراڈ چلا تھا کہ آپ کا بیٹا فون آتا تھا، میں ایسا ہی بول رہا ہوں، آپ کا بیٹا جو ہے وہ بھانجا جو ہے وہ ہمارے پاس بند ہے، اور وہ چلتا رہا۔ پھر کوڑے چننے والے آئے، پھر ٹیکے لگانے والے آئے، پھر وہ پولیو کے نام پر ڈکیتیاں۔ تو یہ پہلے اب نیا آیا ہے کہ فیس بک سے وہ آپ کے فرینڈ لسٹ کو دیکھ لیتے ہیں، اس پہ وہ کال کرتے ہیں، اور اس پہ آپ کو ظاہر ان کی کال بھی کرتے ہیں یا رابطہ کرتے ہیں، واٹس ایپ پہ کرتے ہیں یا فیس بک پہ میسنجر پہ کرتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ ہمیں اتنے پیسے، پہلے کہتے ہیں پیسے بھیجو، پھر کہتے ہیں میں پیسے بھیج رہا ہوں، یہ نکال کو فلاں بندے کو دے دینا۔ یہ فراڈ چل رہا ہے۔ سائبر کرائم کے پاس اتنا ٹائم نہیں رہتی، ان کے پاس صلاحیت ہے اور نہ افرادی قوت ہے کہ وہ جلد از جلد ان کو پکڑ سکیں۔ ابھی تک کئی لوگ نہیں پکڑے گئے، اور یہ ہماری FIA کی سائبر کرائم کے خصوصاً یہ نائلی اور ان کا کمپیٹنٹ نہ ہونا جو ہے اس کا ثبوت ہے، اور اس حوالے سے گورنمنٹ کو اور DG FIA کو، سیکرٹری داخلہ کو، وزیر داخلہ کو اور حکومت کو چاہیے کہ اس پر فوری توجہ دے اور ان کو ایسے سب جدید آلات دے کر ان کو آگے لے جایا جائے، تاکہ اس طرح کے جو کرائم کرنے والے لوگ ہیں وہ جلد از جلد پکڑے جا سکیں۔ یہی اس تھوڑا بہت جو ریلیف ہے وہ عوام کو دیا جائے، مزید لٹنے سے بچایا جائے۔ اگر ان کی فرصت ہو، بلہ آ گیا بلہ واپس چلا گیا، وہ پکڑا گیا، یہ شامل ہو، اس سے فرصت ہو تو پھر یہ اس طرف بھی لازمی توجہ دیں تاکہ لوگ لٹنے سے بچ سکیں۔ میری بات، خبر، تبصرہ، تجزیہ آپ کو ٹھیک، اچھا، صحیح لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، میں آپ کا انتظار کروں گا۔ چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح یہ کہتا رہوں گا کہ جہاں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں، ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے۔ کوشش کیجیے کہ کوئی آپ کی شکایت اللہ سے نہ لگا دے۔ کل انشاءاللہ نئی خبروں، نئی بات، نئے تجزیے تبصروں کے ساتھ حاضری ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔